खुदाम के पाक कलाम में से हम तलावत करेंगे ज़बूर की किताब 91 ज़बूर उसकी 14वीं आयत। थैंक यू। कलाम मुक़द्दस में लिखा है जब हैकल में कलाम मुक़द्दस की तलावत की जाती थी तो लोग खुदा के कलाम में अतरामन खड़े हो जाते थे। थैंक यू आप लोगों के खड़े होने के लिए। 91 ज़बूर उसकी 14वीं है। चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया, चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। तशरीफ रखिए। बड़ी बात है, मेरे लिए खुशी की बात है कि आज लोग अपने घरों वाले बने हुए हैं। मेरी छोटी सी कोशिश से, मेहनत से सारा जलाल, सारी इज्जत इस बात से खुदा बाप को, यहोवा को मिले। हमने खुदाम के पाक कलाम में से तलावत की चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। ये ज़बूर मूसा का ज़बूर है, दाऊद का ज़बूर, मूसा का ज़बूर, आसफ का ज़बूर, मीर मगन्नी के ज़बूर। ये सिर्फ लोग दाऊद का ज़बूर कहते हैं, ये भी ज़बूर हैं। मूसा के भी ज़बूर हैं बाइबल में, जो अब अभी हमने तलावत की है, ये मूसा का ज़बूर है। खुदा मूसा के बारे में कह रहा है, उसने मुझसे दिल लगाया। मैं अंग्रेजी की किताब में देख रहा था, वहां लिखा उसने मुझसे मोहब्बत की। मूसा ने मेरे साथ प्यार किया, मोहब्बत की। वो मेरे साथ प्यार करने वाला, मुझे प्यार करने, मुझे मोहब्बत करने वाला है। और उर्दू में है, उसने मेरे साथ दिल लगाया। उसका दिल और मेरा दिल एक हो गया। मेरे दिल के साथ उसने अपने दिल को मिला दिया। उसने मेरे साथ अपना दिल लगाया। दुनियादारी के साथ दिल नहीं लगाया, दुनिया के किसी और काम के साथ दिल नहीं लगाया। आसमान का खुदा जो उसको पैदाइश से लेकर बचाते आया, वो 3 महीने तक अपने माँ बाप के घर में बचा रहा। जब उसको दरिया में बहा दिया तब भी वो बचा रहा। और जब खुदा उसके साथ झाड़ी में होकर कलाम किया खुदा ने, तो उसके बाद फिर उसने खुदा के साथ दिल लगा लिया और एक बड़ी कौम की उसने बनी इस्राएल की खिदमत की और उन्हें मुजज़ात के साथ मिस्र से निकाला और मुल्के कनान के नजदीक ले गया। और कैसे? मुजज़ात करता रहा, कुदरत के काम करता रहा।
मिस्र में उसने बहुत से मौजज़े दिखाए, कुदरत के काम किए। क्यों? क्योंकि उसने खुदा बाप के साथ अपना दिल लगाया। उसके दिल में दुनियादारी नहीं थी, खुदा का खौफ, खुदा का डर, खुदा के साथ प्यार, मोहब्बत। इसलिए उसने खुदा के साथ अपना दिल लगाया। आज का इंसान कैसा दिल लगाता है? दोनों कश्तियों में पैर रखता है, दो मालिकों की खिदमत करता है, कशादा रास्ते पे भी चलना चाहता है, लेकिन मर्दे खुदा मूसा ने सिर्फ खुदा के साथ दिल लगाया। और खुदा क्या कहता है? मैंने उसे छुड़ाया। जब आप खुदा बाप के साथ दिल लगाएंगे, खुदा आपको दुखों से, मुसीबतों से, परेशानियों से, गरीबी से, मुफलसी से, हर किस्म की परेशानी से, हर किस्म के दुखों से छुड़ाएगा, रिहाई देगा। उसने मुझे मेरे साथ दिल लगाया और मैंने उसे छुड़ाया। मुझे याद है जब से मैंने खुदावंद को कबूल किया, नौजवान था, उस दिन से लेकर आज तक, पहली बात जब मैंने खुदावंद को कबूल किया, आसमान मेरे ऊपर खुल गया, कलाम का दरवाजा खुल गया, निजात की शादमानी से मैं ऐसे महसूस करता था मैं जमीन पर चल ही नहीं रहा, फिजा में उड़ रहा हूं। और मुझे रात भर नींद नहीं आती थी, सारी रात घूमता रहता, दुआ करता, गीत गाता, रोजे रखता था। और उस दिन के बाद आज तक खुदा ने मुझे, मेरे खानदान को मुझे सरफराज किया है, नीचे नहीं आने दिया। ये है खुदा के साथ दिल लगाना, ये है खुदा की निजात, ये है खुदा की बरकत, ये खुदा जिंदगियों को बदलता है, ये खुदा अपने कलाम से बरकत देता है, ये खुदा इंसानों को उठा लेता है। बेशुमार दुनिया में इंसान है जिनको खुदा निजात देकर फिर उन्हें बरकत देता, सरफराज करता, खुशहाल करता, और खुदा उन्हें दिन ब दिन बढ़ाता है, तरक्की देता है। अगर जिंदगी में निजात पाने के बाद, खुदा को कबूल करने के बाद जिंदगी में सरफराजी नहीं आती, तरक्की नहीं आती, इसका मतलब है कुछ है जिंदगी में गड़बड़। पूरे तौर पर दिल नहीं लगाया अपने खालिक के साथ, अपने मखलसी देने वाले के साथ पूरे तौर पर दिल नहीं लगाया। मैं अगले जो निचला हिस्सा इस पे मुनादी करना चाहता हूं, जहां लिखा है मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। मैं सरफराज पे मुनादी करना चाहता हूं। सरफराज को समझते हैं? और कोई किसी आदमी का नाम नहीं ले रहा मैं। सरफराज होना, खुशहाल होना, तरक्की करना, सरफराज होना, खुशहाल होना, बरकतों से मामूर होना, ये है सरफराजी। बेबरकती की जिंदगी नहीं, बरकत की जिंदगी, सरफराजी की जिंदगी, कामयाबी कामरानी की जिंदगी। अगर जिंदगी में आप कामयाब कामरान नहीं है, गिरते हैं, उठते हैं, ये कोई जिंदगी नहीं है। तो कलाम में लिखा है मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना। क्यों सरफराज करूंगा? खुदा ने कहा क्यों सरफराज करूंगा? लिखा है क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। ज़बूर 75 में लिखा है उसकी 6ठी आयत में, क्योंकि सरफराजी ना मशरक से है ना मगरब से है
اور نہ جنوب سے آتی ہے، بلکہ کہاں سے آتی ہے؟ آسمانی باپ کی طرف سے۔ لیندے چڑھ دیوں سرفرازی نہیں ہے، اتر دکن سرفرازی نہیں ہے۔ سرفرازی کہاں سے آتی ہے؟ اوپر سے آتی ہے، آسمان سے آتی ہے۔ اور یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب کی 27 آیت میں لکھا ہے، انسان کچھ نہیں پا سکتا جب تک اس کو آسمان سے دیا نہ جائے۔ سرفراز انسان خود نہیں ہو سکتا، بابرکت انسان نہیں ہو سکتا، خود کامیاب کامران نہیں ہو سکتا جب تک آسمان سے اسے نہ کچھ دیا جائے۔ انسانی محنتیں، انسانی کوششیں فیل ہو جاتی ہیں، بھوکے مرتے ہیں، اور بری عادتیں، برے کام زندگی میں آ جاتی ہیں، بڑی مشکلات زندگی میں آ جاتی ہیں۔ جب انسان صدق دلی سے، راست بازی سے، پاکیزگی سے، خدا کے خوف میں خدا کے ساتھ چلتا ہے، تب خدا سرفراز کرتا ہے، تب خدا سرفراز کرتا ہے۔ کیونکہ ہم نے پڑھا ہے، کیونکہ سرفرازی نہ مشرق سے ہے، نہ مغرب سے ہے، نہ جنوب سے ہے۔ یہ بھی ہم نے پڑھا کہ انسان کچھ نہیں پا سکتا، انسان کچھ نہیں پا سکتا جب تک اس کو آسمان سے نہ ملے۔ آسمان سے ملنے سے سرفرازی ہے، آسمان سے ملنے سے ترقی ہے، آسمان سے ملنے سے خوشحالی ہے، آسمان سے ملنے سے کامیابی، کامرانی اور ہر طرح کی برکت ہے۔ بچوں کی برکت ہو، اولاد کی برکت ہو، روپے پیسے کی برکت ہو، ہر قسم کی برکت تب آتی ہے جب انسان خدا کے ساتھ وفادار چل رہا ہوتا ہے، پھر آسمان کھل جاتا، خدا برکت دیتا ہے۔ یہ ہے سرفرازی۔ آگے یعقوب، سرفرازی کیسی ہے؟ یعقوب پہلا باب اس کی 17ویں آیت، ہر اچھی بخشش اور کامل انعام اوپر سے ہے اور نوروں کے باپ کی طرف سے ہے۔ ہمارا خدا ہے جو لکھا ہے، وہ نور کو پوشاک کی طرح پہنتا ہے اور اس کے ہاتھ میں سے نور کی کرنیں پھوٹتی ہیں، اور وہ جلال کے تخت پر، یعنی نوری تخت پر بیٹھتا ہے۔ تو لکھا ہے، اچھی بخشش، کامل انعام اوپر سے، نوروں کے باپ کی طرف سے، جو جلال کا بادشاہ ہے، اس کی طرف سے آتی ہے۔ نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے، جس میں نہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے۔ اچھی بخشش، کامل انعام نوروں کے باپ کی طرف سے ملتے، جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ یہ نہیں کہ آج جو کچھ مل گیا ہے کل وہ نہیں ملے گا یا وہ بدل دے گا اور کچھ دے گا، نہیں۔ جو کچھ خدا نے آپ پر فضل کر دیا ہے، جو کچھ خدا نے آپ پر مہربانی کر دی ہے، جو کچھ خدا نے آپ پر شفقت کر دی ہے، جو کچھ خدا نے آپ پر فضل کر دیا ہے، جو برکت دے دی ہے، اس برکت میں تبدیلی نہیں ہے۔ ہیلیلویا! کیسا خدا ہے، دے کر پچھتاتا نہیں، اسے تبدیل نہیں کرتا،
وہ انسان نہیں کہ جھوٹ بولے، نہ کہ وہ آدم زادہ کے ارادہ بدلے، جو کچھ ارادہ کر لیتا ہے صدق القول خدا وہ دیتا ہے پھر اپنے لوگوں کو، اس میں تبدیلی نہیں ہے، تبدیلی نہیں ہے۔ اور یہ آگے کیا لکھا ہے؟ اور نہ گردش کے سبب پر اس پر سایہ پڑتا ہے، دھندلی نہیں ہو جاتی، مطلب کاٹواد نہیں جاندی یہ برکت، بڑھتی ہے، بڑھتی ہے برکت۔ اس لیے لکھا ہے کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے، میں نے اسے سرفراز کیا ہے، میں نے اسے سرفراز کیا ہے۔ ہیلیلویا، یہ ہے خدا ہمارا۔ اور پہلا میں نے پوائنٹ بتایا کیوں سرفراز کرتا ہے، کیونکہ اس کا نام ہم نے پہچانا ہے۔ تو کیسے سرفراز کرتا ہے؟ اچھی بخشش کے ساتھ، کامل انعام کے ساتھ، اوپر سے دیتا ہے۔ یہ ہے سرفرازی، یہ ہے برکت۔ اگر آج تک برکت نہیں ملی، اگر آج تک آپ سرفراز نہیں ہوئے، اگر آج تک آپ کامیاب نہیں ہوئے، تو پھر اس کے ساتھ دل بھی لگائیں اور اس کو پہچانے بھی، پہچانے خدا کی شان کے مطابق، خدا کی عزت کے مطابق، جیسے وہ عظیم ہے، بڑا ہے، مہان ہے، افضل ہے، اعلیٰ ہے، اتم ہے، ویسے اسے پہچانے۔ وہ بڑا مہربان ہے، وہ بڑا بھلا ہے خدا، اس کو پہچانے، تب وہ آپ کو برکت دے گا، سرفراز کرے گا۔ جب آپ اس کی شان کے مطابق، اس کی عظمت کے مطابق، اس کی فضیلت کے مطابق اس کو پہچانیں گے، تب وہ آپ کو برکت دے گا۔ دوسری بات، خداوند فیاضی سے ایماندار کو نعمتیں برکتیں بخشتا ہے۔ فیاضی، فیاض کا مطلب بہت زیادہ دینا، فیاض کھلے دل کے ساتھ۔ خدا ایمانداروں کو، اپنے لوگوں کو فیاضی سے، کثرت سے دیتا ہے نعمتیں، کثرت سے نعمتیں دیتا ہے سرفراز کرنے کے لیے، سرفراز کرنے کے لیے۔ زبور 84 کی 10ویں آیت میں لکھا ہے خداوند فضل اور جلال بخشے گا، وہ راست رو سے کوئی نعمت باز نہ رکھے، وہ راست رو سے کوئی نعمت باز نہ رکھے گا، ہمیں محتاج نہیں ہونے دے گا، کسی بات کے لیے محتاج نہیں ہونے دے گا، ترسنے نہیں دے گا۔ اے کاش مجھے یہ مل جاتا، کاش میری یہ ضرورت پوری ہو جاتی، ایسے نہیں کرنے دیتا، ایسے نہیں۔ لکھا ہے وہ راست رو سے کوئی نعمت باز نہیں رکھتا۔ یہ ہے ہمارا خدا، آسمان کھولتا، کھلے دل سے اپنے لوگوں کو نعمتوں برکتوں سے نوازتا ہے۔ ایک دفعہ یہ موسیٰ کا جو زبور ہے، بیابان میں 20 لاکھ سے زیادہ لوگ تھے، آدمی عورتیں اور بچے گنتی میں نہیں تھے، وہ بے شمار تھے، وہ بھی ساتھ۔ تو انہوں نے کہا خداوند ہم تو مصر میں گوشت کھاتے تھے، ہڈیوں کے پاس بیٹھتے تھے، اب تو ہمیں ملتا ہی نہیں۔ تو موسیٰ نے خداوند کو کہا، خدا نے کہا کل یہ سب لوگ گوشت کھائیں گے اور کھاتے ہی رہیں گے، ختم ہی نہیں ہوگا، اور یہ آسمانی روٹی بھی کھائیں گے۔ خدا نے من برسا دیا اور ان کے لیے بٹیر نازل کر دیے، ہر روز بٹیر کا گوشت کھاتے، ہر روز آسمانی روٹی کھاتے، جب تک وہ ملک کنعان میں یروشلم میں نہ پہنچے، نہ من موقوف ہوا، نہ بٹیر کا گوشت ان کے لیے ختم ہوا۔ اس لیے وہ فیاضی سے دیتا ہے،
एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, कम नहीं देता। तो लिखा है वो रास्त रोज से कोई नेमत बाज नहीं रखता। एक बड़ी मशहूर आयत है जो अक्सर हमारे लोगों को याद रहती है। ज़बूर 34 उसकी 10वीं आयत में लिखा है, बब्बर के बच्चे तो हाजतमंद और भूखे होते हैं। अगे तुसी दस दो। हाँ हाँ जी, बब्बर के बच्चे तो भूखे और हाजतमंद होते हैं, पर खुदावन के तालब किसी नेमत के मुहताज नहीं होते। आप किसके तालब हैं? खुदावन के। फिर गरीबी साडे नां नहीं लिखी हुई, गरीबी साडे नां नहीं लिखी हुई। आसमान के खुदा की तरफ देखे, अपने खालिक यहोवा की तरफ देखे, कलवरी के शहजादे यीशु मसीह की तरफ देखे। वो आपको किसी नेमत का मुहताज नहीं होने देगा। शहर के बच्चे भूखे रह सके तो रह सके, लेकिन आप कभी किसी नेमत के मुहताज नहीं होंगे। यहोवा एलोहीम खुदा, यहोवा राज़ खुदा आपकी सारी जरूरियात को पूरा करेगा। ज़बूर 37 उसकी 25 आयत में लिखा है, दाऊद अपना तजर्बा बताता है, मैं जवान था अब बूढ़ा हूं, मैं जवान था अब बूढ़ा हूं, तो भी मैंने सादक को बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। मैं एक दिन वो राह इंसानियत वाले हैं, एक बड़ा अदारा है, लाहौर में भी उनका दफ्तर है और फैसलाबाद में भी, समुद्री के इलाका में लोगों की वो बहुत मदद करते हैं। तो एक आदमी व्हील चेयर पे जा रहा था, तो उन्होंने उसको रोका, उसकी मदद करने के लिए जैसे वो करते हैं। तो उसको वो कहने लगे कि आप क्या कर रहे हैं? कहता मैं ये उसके पास पेट्रोल था, मैं पेट्रोल बेचता हूँ, बोतलें थी। तो उसका वो कहते आप मांगते नहीं है? कहते नहीं जी असी क्रिश्चियन होने, असी नहीं मांगते। कैसी गवाही है। तो यहाँ दाऊद क्या कहता है, पर मैंने सादक के बेटों को, औलाद को कभी टुकड़े मांगते नहीं देखा, कभी नहीं देखा। मैं जवान था अब बूढ़ा हूं, तो भी मैंने सादक को बेकस, बेसहारा, बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। ना बेसहारा देखा है, ना टुकड़े मांगते देखा है। ये हमारा खुदा जो अपनी मुट्ठी खोलता है, हर एक जानदार को सैर और आसूदा करता है। लिखा हर जानदार की ख्वाहिश को वो पूरा करता है। इसलिए वो हमें खाने पीने को देता, हमें फयाजी से, नेमतों बरकतों से नवाजता और सरफराजी बख्शता, खुशहाली बख्शता है। ज़बूर 103 की 4 आयत में लिखा है, वो तुझे, गौर से सुनिए ये आयत, वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करेगा। वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से सैर आसूदा करेगा। कब? एक दिन, 2 दिन, 1 महीना, 2 महीने नहीं, लिखा उम्र भर। हालेलुया, हालेलुया। कैसा हमारा खुदावंद है, उम्र भर हमें अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। इसलिए मैंने ये पॉइंट बनाया कि वो फयाजी से ईमानदारों को नेमते बख्शता है उम्र भर। याकूब कहता है, जब वो
अपने बाप और माँ के घर से अपने मामू के घर लाबन के घर चला गया था। फिर वो कुछ अरसा के बाद, काफी अरसा के बाद, 20-30 साल के बाद वापस लौटा तो आगे उसका भाई एसाऊ से मिला। तो फिर वो एसाऊ को क्या कहता है? एसाऊ कहता है ये सब कुछ क्या है तेरे पास? वो कहता है मैं खुदा की रहमतों का जिक्र करता है, मैं तेरी सब रहमतों को, खुदा के बारे में कहता है खुदा को, मैं तेरी सब रहमतों और वफादारी के मुकाबले में जो तूने अपने बंदा के साथ बरती हैं। गौर से सुनिए, पुराने जमाने में जब शादी होती थी ना तो जो दूल्हा दुल्हन होते थे क्रिश्चियन, बेचारों के पास घर भी नहीं होता था, माँ बाप के घर में रहते थे, खाने पीने के लिए भी बहुत कुछ नहीं होता था, लेकिन खुदा क्या करता था? वो उनको घर भी देता, औलाद भी देता, खाने को भी देता, पीने को भी देता, पहनने को भी देता। आप लोग जितने यहाँ बैठे हुए हैं, खुदा ने आपको बड़ी नेमतों से नवाजा है। घर है आपके पास, औलाद है आपके पास, हर किस्म की नेमतें हैं आपके पास। तो इसलिए याकूब क्या कहता है? मैं तेरी सब रहमतों और वफादारी के मुकाबले में जो तूने अपने बंदा के साथ बरती हैं। सुनिए, मैं तेरी सब रहमतों और वफादारी के मुकाबले में जो तूने अपने बंदा के साथ बरती हैं बिल्कुल हेच हूं, यानी कुछ भी नहीं हूं, नाचीज हूं, हेच हूं। आगे क्या लिखा है? क्योंकि मैं सिर्फ एक लाठी लेकर इस यर्दन के पार गया था। एक लाठी लेकर सिर्फ यर्दन के पार गया था। मुझे भी याद है जब मैं ऑस्ट्रेलिया गया था तो मेरे पास एक टैची था। तो यहां ये आगे क्या कहता है? जब ये जैसे बताया गया वैसे मुझे वहां भी, यहां खुदा ने अगर सरफराज किया था इस मुल्क में, तो वहां भी सरफराज किया खुदा ने मुझे। तो कहता है सिर्फ एक लाठी लेकर यर्दन के पार गया था। अब ऐसा हूं कि मेरे पास गाय, बैल, गधे, भेड़ बकरियां, ऊंट, दूध देने वाली ऊँटनियां और नौकर, चाकर, बीवी, बच्चे और लौंडियां हैं। खुदा बरकत देता है। ये मुझे बेटी कह रही थी कि खुदा ने मुझे 5 गाड़ियां दी, हम किराए पे देते हैं, घर है, ये है, वो है, खुदा ने नेमतें दी हैं, बरकतें दी हैं। तो यहाँ क्या लिखा है? ये सब नेमतें खुदा देता है। वो एक लाठी लेकर गया था, आपके पास कभी कुछ भी नहीं था, अब जो कुछ है ये खुदा ने दिया है। इसलिए याकूब कहता है अब मेरे पास मालो जान और नौकर, चाकर, बीवी, बच्चे और लौंडियां सब कुछ है। ये खुदा की सरफराजी है। ये खुदा सरफराज करता है, बरकत देता है। दाऊद कहता है तवारीख की किताब पहले बाब के 29 आयत में, चूंकि मुझे अपने खुदा के घर की लो लगी है। मुझे अपने खुदा के घर की लो लगी है। दिल लगाया ना उसने खुदा के साथ, तो खुदा के घर की क्या लगी है? लो लगी है। और मेरे पास सोना चांदी का बड़ा खजाना है। सोने चांदी का बड़ा खजाना है। जब खुदा की लो लग जाएगी आपको, जब खुदा को आप पहचान जाएंगे, फिर जिंदगी की सारी नेमतें
ساری برکتیں آپ کے پاس ہوں گی، آپ کسی نعمت کے محتاج نہیں ہوں گے۔ خدا آپ کی ضرورتوں کو کثرت سے پورا کرے گا۔ آپ آسمانی خدا کے ماننے والے ہیں، کسی عام انسان کی عبادت نہیں کرتے، زندہ خدا کی، جس کی آنکھیں زمین پر گردش کرتی، کلام میں لکھا ہے وہ اپنے لوگوں کو دیکھتا ہے، وہ یہاں تک کہ وہ دلوں اور گردوں کو بھی جانچتا ہے، یہ بھی لکھا ہے وہ ہمارے مانگنے سے پہلے ہی دے دیتا ہے۔ آپ اس کی عبادت کرتے ہیں، اس لیے آپ کسی نعمت کے محتاج نہیں ہو سکتے، وہ آپ کو سرفراز کرنے پر قادر خدا ہے۔ آخری بات، آخری پوائنٹ، ہم کیسے سرفراز ہو سکتے ہیں؟ یہ تو میں نے ایمانداروں کی بات بتائی بائبل میں۔ ہم لوگ اب اس زمانہ کے لوگ کیسے سرفراز ہو سکتے ہیں؟ اس جگہ کے لوگ کیسے سرفراز ہو سکتے ہیں؟ اس کا نام پہچاننے سے، اس کا نام پہچاننے سے۔ کلام میں لکھا ہے اگر میرے دل چو گناہ ہوئے تو خدا میری قدیم نہ سنے۔ ٹھیک ہے نا؟ اس لیے دل بھی پاک ہونا چاہیے، پاک دل سے خدا کے ساتھ چلیں، وفاداری سے چلیں، صدق دلی سے چلیں، راست بازی اور پاکیزگی سے چلیں، پھر وہ آپ کو سرفراز کرے گا، برکت دے گا۔ لکھا ہے یسوع مسیح نے کہا متی 6 باب میں، بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تمہیں مل جائیں گی۔ پھر سے سنیں، سب سے پہلے تم آسمان کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ دنیا کی چیزیں تمہیں مل جائیں گی۔ کچی وادی میں ایلڈر اقبال کے باپ گرمکھی کی بائبل پڑھ رہے تھے، تو میں نے کہا بزرگوں یہ جو آیت ہے متی کی انجیل میں، سب سے پہلے تم آسمان کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو دنیا کی چیزیں تمہیں مل جائیں گی، تو یہ گرمکھی میں کیسے لکھا ہوا ہے؟ گرمکھی پنجابی ہے، پنجابی زبان ہے جو سکھ بولتے ہیں۔ وہ کہنے لگا، بابا اس بزرگ آدمی تھے، تو وہ مجھے کہنے لگے لکھا ہے سب تو پہلے تسی آسمان دی بادشاہی تے راست بازی نو لبو تے دنیا دیا چیزاں تو چنگے چ مل جان دیا۔ میں نے کہا بڑا خاص ترجمہ ہے، پاورفل ترجمہ ہے۔ سب تو پہلے تسی آسمان دی بادشاہی تے راست بازی تلاش کرو لبو تے دنیا دیا چیزاں تو چنگے چ مل جان دیا۔ کون جاندا چنگے دے بارے؟ چنگے دی قیمت دے ہی دی ہے، سارے لیندے رہے، اسی بھی لیندے رہے بچپن چ۔ چونگا دکاندار مفت دیندا ہے، فری چو، تے جدو اسی خدا دی راست بازی، خدا دی بادشاہی نو لبنے ہاں، ڈھونڈنے ہاں، تو خدا یہ ساری چیزیں ہمیں مفت میں، جھنگے میں دے دیتا ہے۔ یہ ہے سرفرازی، یہ ہے کامیابی، کامرانی۔ ایک دفعہ پطرس نے کہا یسوع مسیح سے، خداوند ہم سب کچھ چھوڑ کر تیرے پیچھے ہو لیے ہیں، ہمیں کیا ملے گا؟ یسوع مسیح نے کہا پطرس اس دنیا میں 100 گنا، آنے والے جہان میں ہمیشہ کی زندگی۔ اس دنیا میں 100 گنا زندگی کی ساری نعمتیں، زندگی کی ساری برکتیں، تمہاری ساری ضرورتیں تمہیں پوری کروں گا، میں تمہیں دوں گا، اور آسمان پر ہمیشہ کی زندگی۔ بائبل میں بادشاہی، ہمیشہ کی زندگی کا لفظ اور فردوس کا لفظ استعمال ہوا ہے، کچھ زبانوں میں جنت کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ یہ ایک ہی بات ہے۔ جب ہم خدا کی بادشاہی، راست بازی کو حاصل کر لیتے ہیں
تو پھر ہمیں دنیا کی ساری چیزیں وہ کثرت سے دیتا ہے اور اپنی بادشاہی اپنے جنت میں اپنے فردوس میں ہمیشہ کے لیے داخل کر دیتا ہے۔ اور زبور 37 اس کی 4 آیت میں لکھا ہے خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ پھر سے سنیے، خداوند میں مسرور رہ، خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ خدا میں مسرور رہیں، دنیا داری میں مسرور نہیں رہنا، نشہ بازی میں، گالی گلوچ میں، لڑائی جھگڑے میں، گانے بجانے میں، دنیا داری میں مصروف نہیں رہنا، خداوند میں مصروف رہے، خداوند میں مسرور رہیں تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ وہ تیرے دل سے واقف ہے، وہ دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے، اس کی آنکھیں تمہارے دل کے اوپر لگی ہوئی ہیں، وہ تمہاری تمام ضروریات کو پورا کرنے کے لیے قادر ہے، تمہیں ہر قسم کی نعمتیں دے کر سرفراز کرنے والا خدا ہے۔ آخری آیت، یشوع کو خدا نے کہا شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، تب تجھے دن رات اس کا دھیان رہے، دن رات اس کا دھیان رہے، تب تجھے اقبال مندی نصیب ہوگی۔ اب میں یہاں تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں آپ کو، پہلی بات شریعت کی کتاب، یہ بائبل مقدس کے بارے میں کہتا ہے تمہارے منہ سے نہ ہٹے، ہر وقت خدا کا کلام پڑھتے رہو، چلتے پھرتے اس پر غور کرتے رہو اور اس پر دھیان کرو۔ جو یونانی زبان عبرانی زبان میں مطلب ہے نا دھیان کرنے کا، جو جانور جگالی نہیں کرتے، دیکھیں اس کا یہ مطلب ہے، وہ جگالی کرتے ہیں پھر واپس لے جاتے ہیں اپنی خوراک کو، منہ میں پنجابی کہتے ہیں چیتھ دے رہندے۔ خدا کے کلام کو ہر وقت اس پر سوچو بچار کرتے رہنا ہے، خدا کے کلام کا غور و فکر کرتے رہنا ہے، خدا کے کلام پر چلنے کے لیے ہر وقت سوچتے رہنا ہے۔ تو پھر کیا لکھا ہے؟ تب وہ تجھے اقبال مند کرے گا، سرفراز کرے گا، کامیاب کامران کرے گا۔ آخر میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں، ہندوستان میں اس وقت یہ سارا ہندوستان تھا، بادشاہ نے اعلان کر دیا فلاں تاریخ کو میں اپنے خزانے کے دروازے کھول دوں گا، جس چیز کی کسی شخص کو ضرورت ہو وہ لے جا سکتا ہے۔ سب لوگ آئے اور وہ جس چیز کی کسی کو ضرورت تھی لے کر چلے گئے۔ ایک بزرگ آدمی کھڑا رہا، شام ہوگی، بادشاہ نے کہا بابا تو نے کچھ بھی نہیں لیا، جو کچھ تجھے چاہیے تو لے لے۔ تو اس بزرگ نے کہا میں لے لوں، جو کچھ مجھے چاہیے میں لے لوں۔ بادشاہ نے کہا ہاں لے لو۔ اس نے دوڑ کر بادشاہ کو گلے لگا لیا۔ بادشاہ نے کہا یہ کیا کیا آپ نے؟ اس نے کہا جس کے پاس بادشاہ ہے اس کے پاس بادشاہ کے سارے خزانے ہیں، جس کے پاس خداوند ہے اس کے پاس دنیا کی ساری نعمتیں، ساری برکتیں ہیں، وہ ساری خوشحالی، ساری پابندی کا مالک ہے۔ پھر خدا دینے پر سب کچھ قادر ہے۔ خداوند کو تھامے رکھیں، خداوند کو پکڑے رکھیں، خداوند کے ساتھ چلتے رہیں، اس کی پیروی کرتے رہیں۔
میں ایک حوالہ یاد آ گیا، جب بنی اسرائیل سارے کلیسیا پر پرسیکوشن ہوئی، عزائر ثانی ہوئی تو ظلم و ستم ہوا ان پر، تو ان کو یروشلم سے نکلنا پڑا، تو انطاکیہ میں سارے شاگرد کلیسیا کے لوگ چلے گئے۔ جب انطاکیہ کے لوگوں نے دیکھا تو کہنے لگے یہ تو مسیحی ہیں، مسیح نہیں، مسیحی ہیں۔ مسیحی کا مطلب ہے چھوٹے مسیح، مسیح کی پیروی کرنے والے۔ جب آپ مسیح کی پیروی کرنے والے بن جائیں گے، جب یسوع کی مانند پاکیزگی راست بازی کی زندگی گزارنے والے بن جائیں گے، چھوٹے مسیح بن جائیں گے، خدا آپ کو سرفراز کرے گا، اقبال مند کرے گا، زندگی کی ساری نعمتیں، ساری برکتیں دے گا۔ ٹھیک ہے؟ تو اس لیے عزیز بہن بھائیوں، خدا اپنے لوگوں سے کوئی نعمت باز نہیں رکھتا، اپنے لوگوں کو سرفراز کرتا ہے جو اس کا نام پہچانتے ہیں۔ اس کے نام کو پہچانے اور وہ آپ کو سرفراز کرنے پر قادر ہے۔ خدا آپ کو لوگوں کو برکت دے۔ آئیے اپنے سر کو جھکائیں، دعا مانگیں۔